الصلاه والسلام علیک رسول اللہ وعلیٰ آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ. مدینہ منورہ کے اندر مسجد نبوی کے اندر جو ہے نا دی جانے والی افطاری 16 تاریخ 5واں مہینہ 2019 ہے اور 11واں روزے کی افطاری ہے. آج افطاری کے اندر یہ 2 طرح کی کھجور ہے, اس کے ساتھ یہ ڈرائی فروٹ ہے, بادام ہے, اس کے ساتھ یہ زمزم کا پانی, یہ چاٹ مسالہ, یہ دہی, یہ 2 طرح کی ڈبل روٹی. ماشاء اللہ, اللہ پاک سب کو, سب مسلمانوں کو یہیں بیٹھ کر افطاری کرنے کی توفیق عطا فرمائے. سب کے نصیب میں اللہ پاک کی اس طرح کی افطاری. سامنے گنبد خضرا ہے, ان پیچھے والی چھتریوں پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اور ہر امیر اور غریب, چھوٹا بڑا, سب کے لیے یہی افطاری ہے. کوئی انوکھا نہیں, کوئی کچھ نہیں, سب ایک جیسے. صلاۃ و سلام علیکم. دیکھیں ماشاء اللہ اسلامی بھائی یہی ہے, اور یہ دہی کے اندر چاٹ مسالہ ملا کر مکس کر کے کھائیں گے اس کو. ماشاء اللہ, اللہ پاک برکت عطا فرمائے. جس نے بھی یہ اہتمام کیا, اللہ پاک اس کے روزی میں, رزق میں, علم میں, عمل میں برکت عطا فرمائے. صلاۃ و سلام علیکم رسول اللہ علیہ وسلم. سامنے